अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करता हूँ जी सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं जी SM अब्बास यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है जी अब्बास। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा जी हमारा यूट्यूब चैनल SM अब्बास ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है जी मलेशिया स्कैम गर्ल। मलेशिया स्कैम गर्ल की क्या स्टोरी है, कैसे ये सब हो रहा है और कौन कौन लोग इसका शिकार हो रहे हैं, वो सब मैं इस डिटेल्स में आपको बताता हूँ। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है जो मलेशिया में नए आने वाले हैं, क्योंकि जो पुराने रह रहे हैं वो मेरे ख्याल से इस चीज़ से बखूबी वाकिफ होंगे। अभी कल मुझसे एक दोस्त ने रब्ता किया जी कि भाई मेरे साथ फ्रॉड हो गया तकरीबन 4000 रिंगट का। पाकिस्तान का रहायशी था। अभी मैं शहर का नाम इसलिए नहीं लूँगा, फिर लोग कहते हैं जी वो हम लोग मतलब पंजाब KPK सिंध बलोच ABCD उसको मतलब हम लोग मेंशन करते हैं, अटैक करते हैं, तो इसलिए मैं पाकिस्तानी का जिक्र कर देता हूँ। पाकिस्तान का शहरी था जी और उसके साथ 4000 रिंगट का जो फ्रॉड हुआ कुछ ऐसे कि मलेशिया में जो रहने वाले हैं वो सब जानते हो कि सोशल मीडिया इधर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। जैसे काफ़ी ज़्यादा एप्स हैं जो मतलब डेटिंग एप्स कह सकते हैं आप, ठीक है जी। उससे किसी राब्ता हुआ उसका किसी खातून के साथ और वो साहब तकरीबन एक हफ्ते में उनको दिल दे बैठे जनाब। और वो खातून जो थी वो खुद को शो कर रही थी कि मैं पेरिस से हूँ जी, और जस्ट चैट हो रही थी उनकी। और कुछ दिनों बाद उस खातून ने उनको शादी की दावत दी और उन साहब ने वो शादी की दावत कबूल भी कर ली, ठीक है। अब इसको मैं मासूम ही कह सकता हूँ या समझ लो कि वो दुनियादारी से इतने वाकफ नहीं थे। खैर चले, उन साहब ने जनाब वो शादी की दावत कबूल करते हुए कुछ दिन और चैट किया और उस लड़की ने उनको कहा कि भाई अब जब आप मेरे फ्यूचर हस्बैंड बनने वाले हो तो मैं आपको एक गिफ्ट करना चाह रही हूँ, ठीक है, तो आप मुझे अपना एड्रेस दें। वो भी बेचारा मासूम था, नहीं था इन चीज़ों से वाकिफ। उस बंदे ने क्या किया जी, उनको अपना एड्रेस दे दिया जी मलेशिया जहाँ पे वो रह रहा था, ठीक है। उस लड़की ने एक पार्सल की पिक्चर खींची जनाब, ठीक है, तो उस भाई साहब को उसने वो पिक्चर सेंड कर दी जी, देख लो ये तुम्हारा एड्रेस है, ये सही है। उसने कहा जी बिल्कुल सही है। उसने कहा ये पार्सल में भेज रही हूँ, 2 से 3 दिन में तुम तक ये पहुंच जाएगा। वो साहब बड़े खुश जनाब, दिल में ऐसे लड्डू फूट रहे हैं जी, वाह जी वाह, कुड़ी फंस गई जी, हुन ब्याह होएगा जी, ये होएगा, मैं पेरिस जावांगा। खैर पेरिस तो वो ना गए, तो उनके साथ जो हुआ वो गलत हो गया कुछ। अच्छा जी, खैर कुछ दिन बाद उनको एक कॉल आती है जी लड़की की। वो मले में उनसे बात करते जी, ऐसे ऐसे आपका कोई पार्सल आया जी, हम फलां फलां डिपार्ट ABCD कोई भी कह सकते हैं, तो उससे बात कर रही हूँ, तो आपका कोई पार्सल आया जी पेरिस से, तो वो आपको हम सेंड करना चाह रहे हैं। लेकिन एक बड़ा मसला है जी, जिन्होंने जो पार्सल सेंड किया है उन्होंने टैक्स नहीं दिया इसका, तो वो टैक्स आपको पेड करना होगा। वो पहले आप पेड करेंगे तो ही हम आप तक मतलब ये पार्सल भेज देंगे। तो उस टाइम वो बंदे के दिल में शादी के लड्डू फूट रहे थे कि चलो जी पेरिस चलेंगे अब। तो उन्होंने पूछा जी कितना टैक्स है और क्या प्रोसीजर है, कैसे मैं पेड करूँगा। तो उन्होंने जनाब लड़की ने कहा जी मैं आपको एक अकाउंट सेंड करती हूँ, आप ऐसा करें 4000 रिंगट जो है ना उसमें सेंड कर दे, क्योंकि ये पार्सल है, इसमें काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव गिफ्ट्स हैं जो उन्होंने उधर से टैक्स नहीं पेड किया और वो आपको पेड करना पड़ेगा। खैर बंदे ने दिल में सोचा चलो जी कोई नहीं, एक तो पहले पेरिस जाऊंगा तो वो तब भी पैसे पूरे हो जाएंगे, तो अभी तो गिफ्ट भी आ रहा है, कोई 10-12-15 हज़ार का तो गिफ्ट होगा ना, जैसा कुछ लड़की ने भी बताया था, काफी एक्सपेंसिव है। तो उन साहब ने जनाब वो पार्सल रिसीव करने के बजाय पहले उन्हें वो पैसे सेंड कर दिए। अब जब पैसे सेंड कर दिए तो वो नंबर भी बंद, वो जहाँ पे वो सोशल ऐप था उस लड़की से पेरिस वाली से रब्ता हुआ, वो नंबर भी बंद। तो वो साहब अब मतलब सर पकड़ के बैठे हुए हैं जी कि मेरे साथ तो फ्रॉड हो गया जी, तो मैं क्या करूं। तो भाई ये मलेशिया है, ये दुनिया भर से यहाँ पे लोग आते हैं और तरह तरह के लोग हैं। आप इस तरह के जहलाना हरकत ना करें जिससे आपको नुकसान हो, बाद में आपको परेशानी हो और आप मतलब उन पैसों से भी हाथ धो बैठे जो आप बड़ी मेहनत मजदूरी करके आपने कमाए हुए हैं, ठीक है। और कोशिश किया करें यार आप अपनी फैमिली का सोचें, इधर उधर के ऐप्स के ना सोचें। अगर आपकी शादी होनी होगी तो भाई आपको डायरेक्ट पेरिस ही ले जाएंगे, अल्लाह पाक कोई सबब ऐसा पैदा हो जाएगा। तो कोशिश किया करें यार, पहले पूरी मुकम्मल वेरिफिकेशन करें। अगर पार्सल आ गया आपका तो भाई उसे बोलो आप मेरे पास आ जाओ, पार्सल ले आओ, मुझसे पैसे ले लो,
یہ کیا طریقہ ہوا, آپ نے گھر بیٹھے اس کو پیسے بھی سینڈ کر دیے, گھر بیٹھے سارے کام ہو گئے جی, کڑی بھی گھر بیٹھے پاس کی, تو 4,000 کا ٹیکہ بھی لگ گیا. تو خیر اب میں نے ان صاحب کو بولا جی جو جس اکاؤنٹ میں آپ نے پیسے سینڈ کیے آپ ایسا کریں, وہ اکاؤنٹ نمبر اور جس نمبر سے آپ کو کال آئی تھی وہ لے کے تو پولیس اسٹیشن میں جائیں, انشاءاللہ پولیس ضرور آپ کی ہیلپ کرے گی. خیر وہ تو اب دیکھتے ہیں کیا بنے گا کیا نہیں بنے گا, قانونی کارروائی تو ہوگی نا, لیکن اس سے پہلے میں یہی سب سے کہوں گا کہ کوشش کیا کیجیے پرہیز کریں. اچھا یہ دوسرا واقعہ, یہ ان لوگوں کے لیے خاص میں بتا رہا ہوں جو ملیشیا میں نئے آنے والے ہیں. جو پرانے رہنے والے ہیں ان کو تو خیر بہت کچھ واقف آلریڈی ہوں گے وہ تو ملیشیا کے حالات سے. اکثر یہ ہوتا ہے بھائی جان کہ آپ کسی نہ کسی ایپ سے, جیسے اے بی سی ڈی ایپ, میں کس کا نام لوں گا, اے بی سی ڈی کوئی بھی کر لے, سوشل ایپ یا ڈیٹنگ ایپ سے آپ کی کسی سے کوئی بات چیت ہوتی ہے 2-3 دن, آپ اس سے بڑی اچھی اچھی گپیں لگاتے ہیں جی, اور لڑکی اور لڑکا ایک دوسرے کو اعتماد میں لیتے ہیں, اور ہوتا کچھ دنوں بعد یہ ہے کہ وہ لڑکی ویڈیو کال کرتی ہے آپ کو, اور ویڈیو کال میں وہ آپ کچھ ایسا کر بیٹھتے ہیں کہ جس کو وہ ریکارڈ کرتی ہے. جب وہ ریکارڈ کرتی ہے تو آپ کا سارا ڈیٹا اس کے پاس چلا گیا, ٹھیک ہے. وہ دن آپ کی قسمت کا بدترین دن ہوگا, یا بدترین دنوں میں اس کو شمار کر لیجئے. کیوں کہ آپ نے کچھ ایسا غلط کیا جو اس نے ریکارڈ کر لیا, ٹھیک ہے. اس ریکارڈنگ کو وہ آپ کو بعد میں کال کرے گی کہ یہ دیکھ میں نے تمہاری پکچر یا ویڈیو ریکارڈنگ کر لی ہے, اب تم مجھے اتنے پیسے دو, اگر تم مجھے اتنے پیسے نہیں دیتے تو میں یہ تمہاری ویڈیو یا یہ جو پکچر ہے میں اس کو وائرل کروں گی. تو سوچ لو, چوائس از یورس. تو بھائی جان آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, اب آپ کو وہ جو لڑکی کہے گی وہ ماننا پڑے گا, ٹھیک ہے. اس لیے کبھی بھی ان جیسے دھوکوں میں نہ آئیے گا. اگر تو کبھی غلطی سے بھی آپ ویڈیو کال کرتے ہیں تو کوئی ایسی حرکت نہ کریں جس کا وہ بعد میں آپ کو پچھتاوا ہو. میں ایسے ابھی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جانتا ہوں ملیشیا میں موجود ہیں جو اپنے منہ سے اقرار کر چکے ہیں بھائی یہ کام ایسے میرے ساتھ ہو چکے, ٹھیک ہے. وہ بندے موجود ہیں. تو اس لیے کوشش کیا کرے یار, پرہیز کرو ان غلط کاموں سے. اگر تو کسی سے کوئی دوستی ہو گیا تو دوستی کے حد تک تو رکھو, ٹھیک ہے, سمجھ آ رہی ہے, لیکن جب کچھ غلط کرو گے تو پھر آپ کو بھگتنا پڑے گا اور پچھتاوا بھی ہوگا. اچھا جی تیسرا ٹاپک جو ہے وہ بھی انہی ایپس کے حوالے سے ہے جی. یہ جو ڈیٹنگ ایپس ہیں یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کام لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو ہمارا مقصد یا ہمارے پلیٹ فارم سے جو بھی کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں تک انفارمیشن جائے, وہ آگاہی ہو, لوگوں تک انفارمیشن جائے تاکہ وہ ان کاموں سے بچ سکیں, ٹھیک ہے. اچھا تیسرا, یہ بھی ایک صاحب میں نام اس لیے نہیں لے رہا کہ یار پھر کسی کی عزت کا مسئلہ آ جاتا ہے, کسی کا پتہ نہیں اس کو کن لوگوں کو پتہ ہے, کسی کا راز بھی پردہ ہوتا ہے, اس لیے میں نام نہیں لیتا. اچھا جی ایک صاحب ہیں جی, انہوں نے کسی سے ایسے رابطہ کیا سوشل ایپ کے تھرو, ٹھیک ہے. تو بڑی اچھی گپ شپ چل رہی ہے جی, 8-10 دن, مہینہ 15 دن کہہ لیں گپ شپ ہوئی ان کی, ٹھیک ہے. کال پہ بات ہو رہی ہے اچھی بلی. اب وہ خواہش رکھتے ہیں ایک دوسرے سے ملنے کی. تو جناب لڑکی ان کو کہتی ہے ٹھیک ہے جی آپ جو ہے نا فلاں ٹائم پہ فلاں جگہ پہ آ جائیے تو ہم لوگ مطلب ملیں گے. پیارے بھائی ادھر آپ غلطی کر رہے ہو, مکمل غلطی کر رہے ہو, وہ اس لیے کیونکہ اس کے بعد آپ کو پچھتانا پڑے گا, ٹھیک ہے جی. خیر وہ صاحب بڑے مطلب شیپ ویپ بنائی, بال چال کٹوائے, نئے کپڑے پہنے, پرفیوم شرفیوم لگایا جناب, اور چل دیے جی. اب وہ جب مقام پہ پہنچتے ہیں نا, منزل پہ اپنی, تو کچھ دیر بیٹھتے ہیں, گپ شپ لگاتے ہیں. تو اس کے بعد ہوتا کہ یہ آپ کو مطلب سمجھ لیں کہ تباہی کا وقت آپ کا سٹارٹ ہو گیا. اس کے بعد چند ایک لڑکے آتے ہیں, کیونکہ یہ ایک مکمل گینگ ہے بھائی, ٹھیک ہے. یہ گروپ ہے, یہ ایک نیٹ ورک ہے, یہ ایسے اپنے جال میں پھنساتے ہیں آپ کو, ٹھیک ہے. اور پھر آپ سے جو بھی آپ کی جمع پونجی ہوتی ہے وہ لے جاتے ہیں. اچھا جی اس کے بعد ہوتا ہے کہ جب آپ ادھر بیٹھ کے کھانا وانا کھا رہے ہوتے ہو یا کچھ بات شت چل رہی ہوتی ہے, گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں, کچھ لڑکے آتے ہیں, وہ آپ سے پوچھتے ہیں آپ کون ہو, کیوں ادھر بیٹھے ہو, اس کا ریلیشن کیا ہے آپ کے ساتھ, ٹھیک ہے. اور اسی پہ وہ آپ کو تھریڈ کرتے ہیں. تو بھائی میرے لازمی سی بات ہے, جب بھی آپ گئے ہو کہیں تو آپ کے پاس 4 پیسے بھی ہوں گے, آپ کے پاس اچھا موبائل بھی ہوگا, اور بھی کوئی ایسی چیز ہوگی ایکسپینسو, گاڑی مڑی بھی پہنی ہوگی.
تو پھر وہ جو آپ کے پاس ہوگا نا وہ سب کچھ آپ سے چھین لیں گے، تو پھر وہ ایک نیا مرغا ڈھونڈنے لگ جائیں گے۔ تو اس لیے کوشش کرو یار ان لڑکیوں کے چکروں میں نہ پڑو، ٹھیک ہے؟ اگر کچھ آپ کی قسمت میں ہو تو بڑا ایزیلی مل جائے گا، لیکن یہ وہ سکیم ہے جو ادھر ملیشیا میں اکثر ہم نے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں پاکستانیوں کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ کوشش کرو ان چیزوں سے پرہیز اور دور ہی رہو تو اچھا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ کام ہو رہے ہیں۔ اگر آپ کو کسی سے ملنا ہے تو بڑا اعتماد ہوگا تو بھائی کسی پبلک پلیس پہ مل لو، ٹھیک ہے؟ یہ مطلب شارٹ کٹ کے چکر میں نہ پڑو، جو بھی شارٹ کٹ کے چکر میں پڑتا ہے اس کا انجام ایسے ہوتے ہیں، جیسے پہلے وہ 4000 رنگٹ والا، اور سیکنڈ وہ، اور تھرڈ یہ جو میں اب بتا رہا ہوں۔ اپنی جمع پونجی سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، فائدہ کوئی نہیں، ٹھیک ہے؟ تینوں ہی ایسی باتیں ہیں جو جن کے ایویڈنس موجود ہوتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ یہ اکثر ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ جو بیچارہ جس نے ویڈیو کال کی وہ بعد میں بلیک میل ہوا، اس کو پیسے دینے پڑے، ٹھیک ہے؟ اور جو بیچارہ ملنے چلا گیا اس کی جمع پونجی گئی، ٹھیک ہے؟ اور جو بیچارہ پیرس کے چکر میں تھا تو وہ تو ویسے ہی مطلب 4000 رنگٹ سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ خیر تینوں میں ابھی قانونی کاروائی ہوتی ہے، جو بھی قانون کے دائرے میں آئیں گے وہ تو قانون ان کو سزا دے گا، لیکن غلطی آپ کی بھی ہے، اندھا اعتماد نہ کیجیے، ٹھیک ہے جی؟ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر آئیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔